پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن صوبائی اسمبلی حاجی میر عبیدullah گورگیج کے ہدایات پر ابرار جعفر پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ملک ولی وردگ عبدالجبار آقا خیل کی قیادت میں 77ویں یوم آزادی کے موقع پر ریلی نکالی گئی. مزید جانتے ہیں بیورو چیف کوئٹہ نثار بلوچ سے. جی نثار، کیا تفصیلات ہیں؟ آگاہ کریں.